تجھ سے کئی گنا زیادہ ہے، دل پہ ہاتھ رکھ کے یہ جملہ سنیے گا، ہو سکے وفا کیجیے گا۔ میں کہنا یہ چاہتا ہوں، اگر عام مومن کی یہ عزت ہے، رب نے امیر المومنین کو کتنی عزت عطا فرمائی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اب بھی اگر ایمان تازہ نہیں ہوا تو اگلا جملہ پڑھنے لگا ہوں، اگر عام ایمان والے کو رب نے یہ فضیلت عطا فرمائی ہے، اس کی شان کیا ہوگی جس کو رب نے کل ایمان بنا کے بھیجا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ اس لیے یہ مولا کائنات کی فضیلت نہیں ہے، یہ کعبے کا شرف ہے کہ رب نے اسے یہ عزت عطا فرمائی۔ سبحان اللہ۔ ایک جملہ کہنے لگا ہوں، بوڑھے بابے بھی بیٹھے ہوئے ہیں، نوجوان دوست بھی بیٹھے ہوئے ہیں، بندہ ساری زندگی محنت کرتا ہے، مزدوری کرتا ہے، مشقت کرتا ہے، شادی ہو جاتی ہے، شادی کے بعد اللہ پاک اچھی اچھی اولادیں بھی عطا فرماتا ہے، اولادیں مل جانے کے بعد بندہ اور محنت کرتا ہے کہ یار ان کا کوئی مکان بن جائے، ان کے لیے کوئی جائیداد خرید لوں۔ ساری زندگی گزر جاتی ہے، کبھی وہ اولاد پر محنت کرتا ہے، کبھی وہ گھر پر محنت کرتا ہے، وہ رشتہ داریاں بھی نبھاتا ہے، وہ کائنات کے تقاضوں کو پورا بھی کرتا ہے، لیکن پچھلی عمر میں جا کے اگر بابا جی سے نہ پوچھو نا، بابا جی ہوں تو سارے دل کیڑی اثرت ہے، کوئی آخری اثرت تو بابا رکھو پتہ کیا ہے؟ علامہ صاحب دعا کرو اللہ پاک اپنے سونے کرینی زیارت عطا فرمائے۔ سبحان اللہ، سبحان